اللهم صل على محمد وآل محمد. واسمع دعائي إذا دعوتك، واسمع ندائي واقبل علي اذا ناجيتك. وقد هربت اليك ووقفت بين يديك مستكينا لك متضرعا اليك راجيا لما لديك ثوابي، وتعلم ما في نفسي، وتخبر حاجتي، وتعرف ضميري، ولا يخفى عليك أمر منقلبي ومثواي. وما أريد أن أبدي به من منطقي وأتفوه به من طلبتي، وأرجوه لعاقبتي، وقد جرت مقاديرك علي يا سيدي فيما يكون مني إلى آخر عمري من سريرتي وعلانيتي. وبيدك لا بيد غيرك زيادتي ونقصي ودفعي وذري. إلهي إن حرمتني فمن ذا الذي يرزقني، وإن خذلتني فمن ذا الذي ينصرني. بار الہ جس کو تو محروم کرے اسے کوئی عطا نہیں کر سکتا، اور جسے تو چھوڑ دے اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا. الہی اعوذ بک من غضبک وحلول سخطک. الہی ان کنت غیر مستحل رحمتک فانت اہل ان تجود علی بفضل سعتک. بار الہ میں مانتا ہوں کہ میں تیری رحمت کے قابل نہیں، لیکن تو تو اس لائق ہے کہ اپنا جود و کرم کرے، اپنا فضل و احسان کرے. الہی کانی بنفسی واقفت بین یدیک وقد اذلها حسن توکلی علیک، وقلت ما انت اهله وقد تغمدتني بعفوك. الهي ان عفوت فمن اولى منك بذلك. بار الہ اگر تو معاف کر دے تو یہی تو تیری شان ہے. وان کان قد دنا اجلی ولم یدننی
منك عملي. تیرا احسان ہے کہ تو نے شب نیمہ شعبان تک مجھے پہنچا دیا اور میری موت نہ آئی، مجھے پھر تو نے موقع دیا، مہلت دے دی کہ میں تیری رحمت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں، مرنے سے پہلے سچی توبہ کے لیے یہ رات تو نے عطا کر دی. تیرا بڑا احسان ہے، اگر میری موت قریب آ چکی ہے اور میرے کسی عمل نے مجھے تیرے قریب نہیں کیا. فقد جعلت الاقرار بالذنب اليك وسيلتي، تو اس عظیم رات میں میں آیا ہوں اپنے گناہوں کا اقرار کرنے. زمانے کے برحق امام کی عظمت کا واسطہ، ہمارے اس اقرار کو قبول کر لے. الہی قد جرت على نفسی في النظر لها فلا الميل ان لم تغفر لها. بار الہ، اگر تو نے میرے اقرار کو قبول نہ کیا، ہائے بربادی، ہائے بربادی، اگر تو نے معاف نہ کیا تو میں کدھر جاؤں گا. الہی لم یزل برک علی ایام حیاتی ولا تقطع برک انی فی مماتی. بار الہ، زندگی بھر تو مجھ پہ احسان کرتا رہا، جب میری موت آئے تو اپنے احسان کو مجھ سے جدا نہ کرنا. الہی کیف آیس من حسن نظر کالی بعد مماتی. زندگی کا لمحہ لمحہ مجھ پہ تو نے اپنی نعمتیں برسائیں، اپنے احسانات کیے، بھلا میں کیسے مایوس ہو سکتا ہوں کہ مرنے کے بعد تو مجھ پہ نظر کرم نہیں کرے گا. وَأَنْتَ لَمْ تُوَلِّنِي إِلَّا الْجَمِيلَ فِي حَيَاتِي. إِلَٰهِ تولى من امري ما انت اهلو. پروردگارا، جیسے تیری شان ہے ویسے مجھ سے برداؤ فرما. وعد علی بفضلك على مذنبين قد غمره جهله. اس گناہگار جس پہ جہالت کا غلبہ ہے، اس پہ اپنا فضل فرما. الہی قد سترت علی ذنوبا فی الدنیا وانا احوج الى سترها علی منک فی الاخرى. پروردگارا، تو وہ مہربان ہے کہ دنیا میں میرے گناہوں پہ تو نے پردے ڈالے، جبکہ میں تو قیامت کے دن اس پردہ پوشی کا زیادہ محتاج ہوں. جس طرح تو نے یہاں میری عزت رکھ لی، قیامت کے دن بھی مجھے ذلیل و رسوا نہ ہونے دینا. اذ لم تظہر حال احد من عبادك الصالحين فلا تفضحني يوم القيامة على رؤوس الأشهاد.
قرآن کہتا ہے کہ قیامت کے دن راز کھل جائیں گے پردے اٹھ جائیں گے سب کے راز کھل جائیں گے سب کے اعمال نامے کھول دیے جائیں گے میرے اللہ کائنات کھڑی ہوگی مجھے کائنات کے سامنے رسوا نہ ہونے دینا وہاں بھی میرے پردے رکھ لینا الہی جودک بسط عملی وعفوک افضل من عملی پروردگارا تیرے جود و کرم تیری سخاوت نے میری امید کو بڑھا دیا ہے تیرے عفو و درگزر کی وہ شان ہے جو میرے عمل سے کہیں برتر ہے الہی فسرنی بلقائک یوم تقدیر فیہ بین عبادک پروردگارا جب قیامت کے دن تو عدل کا فیصلہ کرے گا اس دن مجھے مسرت اور خوشی عطا فرما اس دن کی ہولناکیوں سے مجھے بچا لینا حشر کی دھوپ و حشر کی پیاس سے بچا لینا حشر کے عذاب سے مجھے بچا لینا مجھ جیسا کوئی مجرم و گناہگار نہیں الہی اعتذاری الیک اعتذار من لم یستغنی عن قبول عذری فاقبل عذری پروردگارا ہم تیرے وہ محتاج بندے ہیں اگر تو ہمارے عذر کو قبول نہ کرے تو ہم کدھر جائیں مل کر کہیں فاقبل عذری فاقبل عذری فاقبل عذری فاقبل عذری فاقبل عذری فاقبل عذری یا اکرم من اعتذر الیہ المسیئون الہی لا ترد حاجتی ولا تخیب طمعی ولا تقطع من درجائی پروردگارا ہمیں خالی نہ لوٹا ہمیں مایوس نہ ہونے دے ہمیں نا امید نہ فرما ولا تقطع من رجائی و املی الہی لو اردت حوالی لم تہدنی پروردگارا اگر تو مجھے ذلیل و خوار کرنا چاہتا تو مجھے اپنے صراط مستقیم کی ہدایت نہ کرتا مجھے کبھی قرآن و اہل بیت کا سچا راستہ نہ دکھاتا تو مجھے ذلیل نہیں چاہتا تو مجھے عزت دینا چاہتا ہے ولو اردت فضیحتی لم تعافلی اگر تو مجھے رسوا کرنا چاہتا تو درگزر نہ فرماتا الہی ما اظنک تردنی فی حاجتین قد افنیت عمری فی طلبها منک بار الہ میں تو کبھی یہ مان نہیں سکتا کہ تو میری حاجت کو پورا نہ کرے گا میں تو زندگی بھر تیری رحمت کا گداگر ہوں فلک الحمد ابدا ابدا دائما سرمدا یزید ولا یبید حمد صرف تیرے لیے ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اور بڑھنے والی حمد ہے ہر ثنا تیری ہے
ہر شکر تیرا ہے کبھی نہ ختم ہونے والی یہ حمد اور کبھی نہ ختم ہونے والا یہ شکر تیرا اس طرح مجھے حمد و شکر کرنے والا قرار دے جیسے تو چاہتا ہے کما تحب و ترضى الہی نہ غلطنی بجرمی اخذتك بعفو پروردگارا اگر تو میرے جرم پہ مؤاخذہ کرے گا تو میں تیرے دامن عفو کو تھام لوں گا وان اخذتني بذنوبي اخذتك بمغفرتك اگر میرے گناہوں پہ تو مجھے سزا دے گا تو میں تیری مغفرت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا کبھی نا امید نہ ہوں گا وَإِنْ أَدْخَلْتَ النَّارَ أَعْلَمْتُ أَهْلَهَا أَنِّي أُحِبُّكَ میں مجرم اور میں گناہگار اگر تو عدل کر کے مجھے جہنم میں بھی ڈال دے گا تو جہنم والوں کو میں پکار پکار کر بتاؤں گا مجھے تجھ سے محبت ہے میرا عشق صرف تو ہے میری محبتوں کا برگل تو ہے تو مجھے سزا بھی دے تو میری محبت میں فرق نہیں آئے گا کیونکہ تیرا سزا دینا تو عین عدل ہے الہی ان کان صغرا فی جنب طاعتك عملی وقد کبر فی جنب رجائك عملی اگرچہ میری اطاعت بہت کم ہے میرے اعمال بہت قلیل ہیں اور ضعیف ہیں لیکن تیری رحمت کی امید تو لا محدود ہے الہی کیف انقلب من عندك بالخیبۃ محروما پروردگارا میں کیسے خالی چلا جاؤں اس رات میں میں کیسے خالی لوٹ جاؤں وقد کان حسن و ظنی بجود کا ان تقلبنی بن نجات مرحوما مجھے تو بڑی امید ہے تو بڑا سخی ہے تیری سخاوت تو بے انتہا ہے تیرا جود و کرم تو ختم ہونے والا نہیں وقد افنیت عمری فی شرت السہو عنک میں وہ مجرم ہوں کہ میں نے زندگی تجھ سے بے خبر ہو کے گزاری ہے میں دنیا میں ڈوب گیا وَأَبْ لَيْتُ شَبَابِي فِي سَكْرَتِ التَّبَاعُدْ مِنْكَ میں نے اپنی جوانی برباد کر دی تجھ سے غافل رہا گھٹیا اور غلیظ خواہشات میں ڈوبا رہا ہائے جوانی برباد کر بیٹھا الہی فلم استیقظ ایام اغتراری بے ورکونی الہ سبیل سخت وانا عبدک وابن عبد تیرا عاجز بندہ تیرے عاجز بندے کا بیٹا قائم بین یدیک کھڑا ہوں تیری بارگاہ میں متوسل بکرم ایک تیرے کرم کا سہارا لیے الہی ان عبدون اتنسل الیک مما کنت اواجہک بھی من قلت استحیائی من نظریں وَأَطْلُبُ الْعَفْوَ مِنْكَ إِذِ الْعَفْوُ نَعَتُ الْكَرَمِكَ
بار الہا میں تیرا وہ بندہ ہوں جو خود کو تیری بارگاہ میں کھینچ لایا ہوں جبکہ میری نگاہوں کا حیا نہ کرتے ہوئے جب میں تیری نگاہوں کا حیا نہ کرتے ہوئے تیرے مقابل میں اکڑ بیٹھا تھا میں نے تیرے سامنے سرکشی کی تھی میں نے تجھ سے حیا نہ کیا تھا اب آیا ہوں عفو درگزر مانگنے کیونکہ عفو تو صفت ہے تیرے کرم کی تو جو کریم ہے کریم تو ہمیشہ معاف کر دیتے ہیں اے الہی لم یکن لی حول فانتقل به عن معصیتك الا فی وقت ایکلتنی لمحبتك بار الہ بھلا مجھ میں کیا طاقت ہے کہ میں تیری نافرمانی سے جان چھڑا سکوں ہاں جب تو میرے اندر اپنی محبت کی چنگاری کو بیدار کر دے میرے اندر اپنی محبت و عشق کو جگا دے کہ میں تیری نافرمانی سے بچ جاؤں کما اردت ان اکونا کنت فشکرتک بادخالی فی کرمک ولتطہیر قلبی من اوساخ الغفلت عنک الہی انظر الی نظر من نادیته فاجابک پروردگارا میری طرف اس طرح نگاہ فرما جیسے اس کی طرف تو نگاہ فرماتا ہے کہ جو تجھے پکارتا ہے تو اس کا جواب دیتا ہے ہماری فریاد کا جواب دے ہماری آواز کو سن لے ہماری دعا کو قبول کر لے واستعملته بمعونتك فاطاعك یا قریب اللہ یبعدو عن المغتر به ویا جوادا لا یبخل عما عمر رجا ثوابه الہی حبلی قلبا یدنی من کشوکو بار الہ ہمیں وہ دل عطا کر دے جس کا شوق و محبت تیرے قریب کر دے ولسان یرفع الیک صدقو ہمیں سچی زبان عطا کر دے ہمیں عشق و محبت کرنے والا دل عطا کر دے ونظر یقربه منک حق الہی ان من تعرف بک غیر مجهول ومن لاذ بک غیر مخذول ومن اقبلت علیہ غیر مملول بار الہا بے شک جسے تو جان لے وہ کبھی گمنام نہیں رہتا جو تیری محبت میں آ جائے وہ کبھی بے کس نہیں ہوتا الہی ان من انتہجا بک لمستنی جو تیری طرف بڑھے تیرے راستے پہ قدم اٹھائے اسے نور ملتا ہے وَإِنَّ مَنِ اعْتَصَمَ بِكَ لَمُسْتَجِيرٌ جو تجھ سے وابستہ ہو اسے پناہ مل جاتی ہے وَقَدْ لُذْتُ بِكَ يَا إِلَهِ بارِ الٰہ میں تیری پناہ لینے آیا ہوں یا الہی فلا تخیب ذنی
من رحمتك مجھے اپنی رحمت سے مایوس نہ فرما ولا تحجبني الرأفتك إلهي أقمني في أهل ولايتك مقام مرج الزيادة من محبتك پروردگارا مجھے اپنے ان دوستوں میں سے قرار دے جن کا مرتبہ و مقام یہ ہے ایک وہ تیری محبت کی بہت امید رکھتے ہیں وَأَلْهِمْنِي وَلَهَمْ بِذِكْرِكَ إِلَىٰ ذِكْرِكَ میرے اللہ مجھے اپنے ذکر کے ذریعہ اپنے ذکر کا شوق و ذوق عطا کر دے وَهِمَّتِي فِي رَوْحِ نَجَاحِ أَسْمَائِكَ وَمَحَلِ قُدْسِكَ اور اپنے اسماء حسنہ سے مسرور ہونے اور اپنے پاکیزہ بلند مقام سے دلی سکون حاصل کرنے کی ہمت دے الہی بک علیک اے معبود تیری ذات کا تجھے واسطہ دیتا ہوں الا الحقتنی بمحل اہل طاعتک والمسوى الصالح من مرضاتك مجھے اپنے فرما بردار بندوں میں شامل کر لے اور اپنی رضوان اور خوشنودی کے بلند مقام تک پہنچا دے فإني لا أقدر لنفسي دفعا ولا أملك لها نفعا میں نہ اپنا بچاؤ کر سکتا ہوں نہ اپنے آپ کو خود کچھ فائدہ پہنچا سکتا ہوں میری حالت تو یہ ہے الہی انا عبدك الضعيف المذنب والمملوك المنيب الہی أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب إلهي أنا عبدك الضعيف المذنب ومملوكك المنيب تیرا کمزور و گنہگار بندہ تجھ سے معافی کا گداگر ہے یہ تیرا غلام فلا تجعلنی ممن صرفت عنہ وجہك وحجبه وسهره عن عفوك مجھے ان لوگوں میں سے قرار نہ دے جن سے تو نے اپنی توجہ ہٹا لی ہے اور جن کی بھول نے انہیں عفو سے غافل کر رکھا ہے ان لوگوں میں سے قرار نہ دے جو تیری مغفرت و عفو و درگزر سے غافل ہے الہی حبلی کمال الانقطاع الیک وانر ابصار قلوبنا بضیاء نظرها الیک حتى تخرق ابصار القلوب حجب النور وتصل الى معدن العظمه وتسير ارواحنا معلقة بعز قدس بار الہ مجھے توفیق دے میں صرف تیرا ہو جاؤں دنیا سے اپنے دل کے رابطے کاٹ لوں صرف تیرا ہو جاؤں ہمارے اور ہمارے دلوں کی آنکھیں جب تیری طرف نظر کریں تو انہیں نورانی بنا دے تاکہ یہ دیدہائے دل یہ دل کی آنکھیں حجابات نور کو پار کر کے تیری عظمت و بزرگی کے مرکز سے جا ملیں ہماری روحیں تیری پاکیزہ بلندیوں پر آویزاں ہو جائے
إلهي واجعلني ممن ناديته فاجابك. مجھے ان لوگوں میں سے قرار دے جو تجھے پکارے تو نے جواب دیتا ہے. فلا حلته فسعت لجلاله فناجيته سرا وعمل لك جهرا. بار الہ ان لوگوں میں سے قرار دے جن کو تو نے پکارا تو انہوں نے جواب دیا, تو نے ان پہ توجہ فرمائی تو انہوں نے تیرے جلال کا نعرہ لگایا, تو نے انہیں باطن میں پکارا انہوں نے تیرے لیے ظاہر میں عمل کیا. الہی لم اسلط على حسن ظني قنوت العياس. کبھی تیرے بارے میں میرا جو حسن ظن ہے اس کو کبھی نا امیدی میں نہ بدلنے دے. ولن قطع رجائی من جمیل کرم. الہی ان کانت الخطایا قد اسخطتنی لدیک فاصفع عنی بحسن توکلی علیک. پروردگارا میرے گناہوں میری خطاؤں نے تیری نظروں سے مجھے گرا دیا ہے, بس میرا جو تجھ پہ بھروسہ ہے اس کی وجہ سے میری پردہ پوشی فرماؤ. الہی ان حطتنی الذنوب من مکارم لطفیت فقد نبہ للیقین الی کرم عطفیت. پروردگارا اگر میرے گناہوں نے تیری بارگاہ لطف میں مجھے گرا دیا ہے تو میرے یقین نے تیری لطف و کرم پہ متنبہ کر دیا ہے. الہی ان انامتن الغفلت عن الاستعداد للقائے. پروردگارا مجھ جیسا غافل اس قابل نہیں رہا کہ تیری ملاقات کے قابل ہو سکے. فقد نبہتن المعرفت بکرم آلائے. لیکن یقیناً معرفت نے مجھے تیری مہربانیوں سے باخبر کر دیا ہے. الہی ان دعانی لنار عظیم و عقابیک فقد دعانی للجنت جزیل و ثوابیک. بار الہ اگر تیری جہنم کی سخت صدا بلا رہی ہے تو تیری جنت کا عظیم ثواب بھی تو مجھے پکار رہا ہے. فلک اسألو صرف تیرا سوالی ہوں میں. وَإِلَيْكَ أَبْتَحِلُ وَأَرْغَبُ صرف تجھ سے گڑا گڑ گڑانے والا ہوں, صرف تجھ سے رغبت رکھنے والا ہوں. وَأَسْأَلُكَ أَن تُصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ أَن تُصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعلني ممن يديم ذكرك ولا ينقض أحدك ولا يغفل عن شكرك ولا يستخف بأمرك. پروردگارا مجھے ایسا بنا کہ ہمیشہ تیرا ذکر کرتا رہوں, تیری کبھی نافرمانی نہ کروں, تیرے شکر سے کبھی غافل نہ ہو جاؤں, تیرے فرمان کو کبھی معمولی نہ سمجھوں. الہی والحقنی بنور عزک الابہج
فأكون لك عارفا وعن سواك منحرفا. بار الہ مجھے اپنی روشن تر عزت کے نور تک پہنچا دے تاکہ میں تیرا عارف بن جاؤں تیری معرفت کی بلندیوں تک پہنچوں تیرے غیر سے منہ موڑ لوں ومنک خائفا مراقبا اور صرف تیری عظمت و جلال کے سامنے میں تیرے روب و جلال سے میں گھبراؤں یا ذا الجلال والاکرام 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 وصلى الله على محمد رسوله وآله الطاهرين وسلم تسليما كثيرا.